अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक ठाक खैरियत है। दोस्तों आज एक और मोटिवेशनल वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो से भी कुछ मोटिवेशन मिले, ताकि क्योंकि आप लोग सब ये जानते हैं, हम सब ये जानते हैं कि आजकल जो ये लाइफ है, मतलब हर बंदा मतलब बस यही सोचता है कि ये टेंशन है, मुझे ये मसला है। जो दूसरे लोग मतलब कामयाबी हासिल कर सकते हैं, तो हमारे अंदर कोई ऐसी मतलब आखिर कमी क्या है कि हम वो जो कामयाबी है वो हासिल नहीं कर सकते। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज जो स्टोरी लेके आए हूँ आपको लोगों के लिए, जो एक रियल स्टोरी है, एक मोटिवेशनल स्टोरी है। वो बेसिकली है एक अमेरिकन की। 1870 में अमेरिकन का एक सिविल इंजीनियर था जिसका नाम था जॉन अगस्टस रॉबलिंग। अब बेसिकली जॉन अगस्टस रॉबलिंग जो था वो एक सिविल इंजीनियर था। अब क्या होता है कि उसके जहन में 1869 को एक आइडिया आया। आइडिया किस तरह आया कि मैं एक सस्पेंशन ब्रिज जो है वो तैयार करूं। अब सस्पेंशन ब्रिज किसे कहते हैं? लाइक मतलब जो पुल वगैरह होते हैं, जो ब्रिज रोड्स वगैरह में वो बनाए जाते हैं, तो वो एक आर्म से वो ब्रिज होते हैं, लाइक जिस तरह आपको ये पिक्चर में भी वो नज़र आते हैं। दूसरी ब्रिज इस तरह होते हैं कि जिसको हम कहते हैं सस्पेंशन ब्रिज, कि जिसमें बड़े बड़े केबल्स होते हैं। मतलब जितना वो पुल का जो ब्रिज का जितना भी वेट होता है, वज़न होता है, मतलब उस पे जो गाड़ी वगैरह गुजरती है उनकी जितनी भी वो वज़न होती है, जो उस ब्रिज में जो केबल्स लगे होते हैं, वो सारा जो वेट होता है वो जो केबल उसको सपोर्ट करते हैं। तो उसको कहते हैं सस्पेंशन ब्रिज, जिसमें बड़े बड़े केबल्स लगाए जाते हैं उस वेट को, मतलब उस ब्रिज की जो वेट है उसको सपोर्ट करने के लिए। जैसे जिस तरह आप ये पिक्चर में भी वो देख सकते हैं। तो हुआ ये कि 1869 को जॉन अगस्टस रॉबलिंग को एक आइडिया आया कि मैं दुनिया की जो सबसे बड़ी सस्पेंशन ब्रिज जो है वो मैं बना लूँ। क्योंकि बेसिकली ये जॉन जो था ये पहले से भी वो उन्होंने काफ़ी वो ब्रिज बनाई थी, लेकिन इस दफ़ा इनका जो आइडिया था, जो सोच था, वो ये था कि मैं दुनिया की सबसे बड़ी ब्रिज बना लूँ। अब इस जो ब्रिज इन्होंने जो आइडिया सोचा कि मैं मतलब जो ब्रिज बनाऊं, कि अमेरिका में दो ऐसे जजीरे थे, दो ऐसे आइलैंड्स थे कि उनको वो इस ब्रिज की मदद से वो एक दूसरे के साथ वो कनेक्ट करना चाहते थे। उन दोनों आइलैंड थे, उसमें एक था मैनहट्टन और दूसरा जो था वो है ब्रुकलिन। अब इसी नाम पे फिर बाद में इस ब्रिज का भी नाम रखा गया ब्रुकलिन ब्रिज। अभी भी इसका नाम है ब्रुकलिन ब्रिज। अब क्या होता है कि इन्होंने जब ये आइडिया सोचा तो बहुत सारे जो इंजीनियर्स थे, बाकी जो लोग थे, उन्होंने इसको इम्पॉसिबल करार दिया कि ये जो प्रोजेक्ट है ये इम्पॉसिबल है, ये बिल्कुल नहीं। क्योंकि ये ब्रुकलिन और मैनहट्टन की जो डिस्टेंस थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। तो इस वजह से लोग क्या कह रहे थे, लोग ये समझ रहे थे कि ये जो प्रोजेक्ट है वो इम्पॉसिबल है। लेकिन जो जॉन था उसमें एक बर्निंग डिज़ायर थी। बर्निंग डिज़ायर मैंने आपसे पहले भी वो एक वीडियो में जिक्र किया था कि जो बर्निंग डिज़ायर है उसका मतलब ये है कि आप में शदीद ख्वाहिश हो किसी चीज़ को पाने के लिए। मतलब आप दिन रात बस उसी के बारे में वो सोचते रहेंगे कि मतलब मैं ये चीज़ हर हालत में ये मतलब हासिल कर लूँगा। इसको कहते हैं बर्निंग डिज़ायर। अब क्या होता है कि जब मतलब बाकी लोग जो है वो बाकी इंजीनियर्स जो थे, इनसे उन्होंने वो मदद करने से मतलब इनकार कर दिया कि हम आपके साथ नहीं होंगे, क्योंकि ये इम्पॉसिबल है। अब क्या होता है कि जॉन का एक बेटा था जिसका नाम था वाशिंगटन अगस्टस रॉबलिंग। अब वो भी एक सिविल इंजीनियर वो बना था, मतलब नया। तो उन्होंने जो जॉन था, उन्होंने अपने बेटे को कन्विंस किया, राज़ी किया कि इस प्रोजेक्ट पे हमारे साथ आप काम करें। अब क्या होता है कि दोनों जो बाप बेटा जो है वो दोनों इस जो प्रोजेक्ट है इस पर राज़ी हो गए।
اب جب انہوں نے یہ فائنلائز کیا کہ مطلب ہم جو فائنلی جو پروجیکٹ ہے اس کو ہم سٹارٹ کریں گے، اب انہوں نے جو پروجیکٹ ہے وہ 1870 مطلب جنوری 1870 کو انہوں نے وہ پروجیکٹ سٹارٹ کی۔ پروجیکٹ بہت اچھا چل رہا تھا۔ کچھ دنوں کے بعد وہاں پہ ایک حادثہ ہوتا ہے، اس حادثے میں جو جان تھا وہ فوراً جو ہے وہ مر گیا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جو جان جو ہے وہ اس برج کی جو ان کی جو مین جو بیسک آئیڈیا تھا اس برج کو بنانے کے لیے وہ مر گیا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ اس کا جو بیٹا تھا انہوں نے اس کام کو جاری کرنے کا ایک عزم کیا کہ میں اس برج کو، اس پروجیکٹ کو میں مکمل کر کے ہی رہوں گا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ 2 سال بعد، ٹھیک 2 سال بعد، اس جو واشنگٹن تھا اس کو ایک ایسی بیماری لاحق ہو گئی کہ جس کی وجہ سے اس کی جو پوری جسم ہے، جو پوری باڈی ہے وہ پیرالائز ہو گئی، مطلب اس پہ فالج کا جو وہ اٹیک ہو گیا، اس وجہ سے ان کی جو پوری جسم تھی وہ حرکت کرنا چھوڑ دیا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ وہ ہاسپٹل میں وہ پڑے رہتے ہیں، مطلب یہ مطلب سوچتے ہیں کہ اب یہ جو پروجیکٹ ہے اس کو میں کیسے آ کے وہ لے کے جاؤں گا۔ اب لوگوں کو مطلب وہ لوگ جو پہلے کہہ رہے تھے کہ یہ جو پروجیکٹ ہے وہ امپاسبل ہے، اب ان لوگوں کو ایک موقع مل گیا، انہوں نے تنقید کرنا شروع کیا کہ ہم نے نہیں کہا تھا کہ یہ امپاسبل ہے، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ تو کیا ہوتا ہے کہ اب اس واشنگٹن کے ذہن میں یہ ایک برننگ ڈیزائر تھی کہ نہیں جو بھی ہو میں اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کر کے رہوں گا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ ایک دن اس طرح ہوا کہ ہاسپٹل میں اس کی جو ایک انگوٹھی تھی اس میں وہ حرکت سا انہوں نے محسوس کیا۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ ایک ہی انگلی کی مدد سے انہوں نے اپنی بیوی سے جس کا نام تھا ایملی وارن رابلنگ، اب اس کے ساتھ انہوں نے ایک کوڈ آف کمیونیکیشن ڈسکور کی۔ کوڈ آف کمیونیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ایک ایسی لینگویج اس ایک ہی انگلی کے اشاروں سے انہوں نے ایک ایسی لینگویج ایجاد کی کہ جس کی مدد سے وہ اپنی انگلی کے ذریعے مطلب جو اس کی بیوی ہے اس کو انسٹرکشن دیتے رہے، اس کو ہدایات دیتے رہے، تاکہ وہ فردر جا کے آگے جو انجینئرز ہے، جو اور لوگ ہیں، ان تک وہ اپنی جو بات ہے، اپنی جو آئیڈیا ہے وہ پہنچاتے رہے۔ اب 11 سال تک اس کی بیوی نے اس کے ساتھ مل کے یہ کام جاری رکھا۔ فائنلی جو ہوا وہ یہ ہوا کہ 1883 کو یہ برج جو ہے وہ تعمیر ہو گیا۔ مئی 1883 کو یہ برج جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا۔ آج بھی یہی جو برج ہے اس کا نام رکھا گیا بروکلن برج۔ آج بھی یہ برج جو ہے وہ ویسی مطلب کڑا ہے جس طرح وہ پہلے 1883 میں وہ بنا تھا۔ اب اس کے مقابلے میں جو بہت سارے وہ برج بنائے گئے یا تو وہ تبدیل کر دیے گئے یا تو ان کی جو کنسٹرکشن ہے وہ دوبارہ رینیو کر دی گئی، مطلب دوبارہ ان کی تعمیر کروائی گئی۔ لیکن واحد یہی جو برج ہے جو دنیا کا سب سے لمبا برج ہے جس کا وہ کہتے ہیں کہ بروکلن برج، یہ آج بھی ویسے کی ویسے وہ کھڑا ہے۔ اب دوستو اس سٹوری، اس جو ریئل سٹوری ہے، اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دیکھو کوئی بھی چیز جو ہے دنیا میں امپاسبل نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ امپاسبل کا جو لفظ ہے وہ آپ اگر پڑھ لے غور سے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آئی ایم پاسبل۔ امپاسبل کا لفظ آپ ذرا غور سے وہ پڑھے تو اس کا اپنا ہی مطلب یہ ہے کہ آئی ایم پاسبل، کہ میں ممکن ہوں۔ لیکن لوگوں نے کیا ان سے یہ مطلب لوگوں نے یہی وہ کنسیپٹ اپنے ذہن میں بٹھا لیا کہ دنیا میں دنیا میں جو چیزیں ہیں بڑی بڑی چیزیں وہ امپاسبل ہے، وہ ناممکن ہے۔ لیکن واشنگٹن نے یہ ثابت کر کے دکھایا کہ کوئی بھی چیز دنیا میں امپاسبل نہیں ہے۔ جب ایسا شخص کہ ان کا پورا جسم پیرالائز ہو گیا ہو، پورا جسم حرکت نہیں کر رہا ہو، ان کا صرف ایک ہی انگلی وہ حرکت کر رہا ہو، وہ اس ایک ہی انگلی کی مدد سے 11 سال تک وہ محنت جاری رکھے، اپنی جو برننگ ڈیزائر ہے اس کو جاری رکھے، اس کو جو
ان کا جو ایک خواب تھا، ان کا ایک خواہش تھی، وہ انہوں نے کمپلیٹ کی. انہوں نے یہ ہسٹری بنائی، انہوں نے یہ تاریخ بنائی کہ دنیا میں کوئی بھی چیز امپاسبل نہیں ہے. لیکن مطلب کل بھی میں نے ویڈیو میں یہ کہا تھا کہ اگر مطلب جو کوئی بھی کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اس کے پاس بہانوں کا لسٹ نہیں ہوتا، لیکن اگر کوئی مطلب کوئی کام مطلب نہیں کرنا چاہتا تو اس کے پاس بہانوں کا ایک لسٹ ہوتا ہے. امید کرتا ہوں دوستو اس سے آپ کو موٹیویشن ملی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.